عشق سے ہم کو کوئی گلا تو نہ تھا, عشق سے ہم کو کوئی گلا تو نہ تھا, بس گلا تھا کہ تم سے وفا نہ ہوئی. رات بھر کروٹیں ہم بدلتے رہے, داستان عشق میں پھر صبح نہ ہوئی. وہ جلائے تھے جو دل میں تم نے دیے, وہ جلائے تھے دل میں جو تم نے دیے, رونقیں ان میں تھیں صرف تمہارے سبب. تم گئے جو دیے سارے بجھنے لگے, پر تمہاری خطا کو سزا نہ ہو. اب یہ عالم ہے کہ تیری اک دید کو, اب یہ عالم ہے کہ تیری اک دید کو, جا بجا در بدر ہم بھٹکتے ہوئے, اور تصور میں بس تیری مسکان سے کوئی ایسی خطا جو نہ ہم سے ہوئی.